Well, today we are in conversation with the Prime Minister of Azad Jammu and Kashmir, Chaudhry Anwarul Haq. Going to talk about the ongoing situation in Azad Jammu and Kashmir. आपके वक्त का बहुत शुक्रिया. UNGA का सेशन जारी है. कश्मीर का एक लॉन्ग स्टैंडिंग पर्सपेक्टिव रहा है कि आप यूनाइटेड नेशंस की जो सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस हैं उनके ऊपर बात हो, उनको एक्सेप्ट किया जाए या उनके ऊपर उनको एग्जीक्यूट किया जाए. आप एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर क्या एक्सपेक्ट करते हैं UNGA सेशन से? देखिए, जो बतौर सियासी कारकुन जो मैंने महदूद सा 30-32-33 साल का वक्त गुजारा है, उसमें तो मुझे मुस्लिम उम्मा का एक मसला भी UN से हल होता नज़र नहीं आया. ईस्ट तिमोर की बात हो तो स्टैंडर्ड्स डिफरेंट हैं. जब आप गज़ा की बात करें, फ़लस्तीन की बात करें, एरिट्रिया की बात करें, रोहिंग्या की बात करें तो स्टैंडर्ड्स डिफरेंट हैं. बुनियादी बात क्या है कि मुस्लिम उम्मा को और मुस्लिम हुक्मरानों को अपने प्लेटफॉर्म्स को मजबूत करना पड़ेगा. OIC को, अरब लीग में, और अभी एक इंतहाई मस्बत पेशरफ्त हुई है, ये जो डिफेंस पैक्ट हुआ है जो सऊदी अरब का और पाकिस्तान का, इस हवाले से मैं समझता हूँ कि मसला कश्मीर एक दफ़ा फिर मुस्लिम उम्मा में फ्लैश पॉइंट बनेगा. और ना सिर्फ अब ये OIC का इसको प्लेटफॉर्म तो पहले भी मुयसर था, अब अरब लीग में भी ये मसला पूरी शिद्दत से उठाया जाएगा. और इस पर जो मैंने देखा कि हिंदुस्तान के जो तजिया नगार हैं उनके चेहरों पर जो है वो बेरौनकी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है. तो जो हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं उनसे तो मेरी उम्मीद कायम है. लेकिन यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली जो है, आप देखिएगा कि जो बैनुल अक़वामी ताकतें हैं उनके हवाले से जो अभी सेशन चल रहा था, इसमें बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू हुई है. उसके लिए फिर एक अलग प्रोग्राम है, उस पर बात करेंगे. लेकिन जो करारदादें अक़वाम मुत्तहिदा की हैं वो तो पूरी तरह से अभी वहाँ पे मौजूद हैं. अब 2-3 नस्लें तो कश्मीरियों की इस जदोजहद आज़ादी में वो गुज़र चुकी. अब इस आज़ादी की कीमत में हमें और कितना सेक्रीफाइस करना है ये तो मालिकुल मुल्क ही जानता है. लेकिन आज़ादी की तहरीकों में जो माह साल हैं वो नहीं गिने जाते. ये तो एक ऐसी शम्मा है कि जो नस्ल दर नस्ल खून से जलती है. और मेरी ये ख्वाहिश ज़रूर है बतौर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के, जो स्टेटस को मुझे मेरे आबाओ अजदाद दे के गए हैं, अगर मैं उसमें इजाफ़ा नहीं कर सकता तो इस तहरीक से गद्दारी का तो तसव्वुर ही मेरे जहन में नहीं आता. मैं ये कोशिश करूँगा कि स्टेटस को पॉजिटिविटी की बुनियाद पर अपनी नस्ल नौ को सौंप के जाऊँ. सर, हमने देखा कि 2023 में एक मूवमेंट शुरू होती है, वो अपने आप को क्लेम करती है कि दे आर पब्लिक वॉइस, आप तक आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं पब्लिक की, जो कि उनकी सेल्फ क्लेम्ड जो उनके आर्ग्यूमेंट हैं. 2024 में मोमेंटम पकड़ती है एंड उसके बाद आप उनको लाने की कोशिश करते हैं टुवर्ड्स नेगोशिएटिंग टेबल. फेडरल गवर्नमेंट भी उसमें अपना रोल प्ले करती है. उसमें से कुछ कॉन्क्रीट नहीं निकलता और एक बेनतीजा आपका जो उनके साथ नेगोशिएशंस है वो ख़त्म हो जाती हैं. आपको क्या लगता है कि ये इस तरह से कोलैप्स क्यों की, आपकी जो टॉक्स हो रही थी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ? अच्छा, जो आपका बड़ा मुख्तसर सा सिंपल क्वेश्चन है वो इस तरह है नहीं. ये बड़ा कंक्लूसिव किस्म के आपने सवाल किया है. ये 2023 से ये जनरेट नहीं हुई. इसके पीछे पिछले कई सालों का एक मुसलसल जो नेगलेक्ट का एलिमेंट था, कुछ हाइडल इश्यूज़ पर और कुछ टैरिफ के हवाले से, ये ऑलरेडी चल रहा था. और जब नीलम झेलम पावर प्रोजेक्ट बन रहा था तो जो पिछली गवर्नमेंट से उनमें कोई 170 दिन के करीब धरना चला. और उस धरने के जो लीडर हैं अब वो इस एक्शन कमेटी में भी शामिल हैं. इसी तरह मंगला डैम के इश्यूज़ थे. और एक इशू तो आपने देखा कि गुज़श्ता 17-18 बरस से जो रठुआ रेहाम ब्रिज है उसको जो हमारा डायस्पोरा था वो उस पर मुसलसल उनकी रिजर्वेशंस थी. और वो एक नाकामी का और बदयांती का इस्तारा बना हुआ था. अल्हम्दुलिल्लाह वो 19 साल बाद मैंने उस पर काविश की और फेडरल गवर्नमेंट की मेहरबानी से उसके फंड्स रिलीज़ हुए, उसको रीडिज़ाइन किया गया. उसमें जो किक्स बैक और कमीशन थी वो सारी ओमिट की गई. तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह वो तकरीबन कोई 4.5 अरब के करीब वो जो 160 मीटर स्पैन है वो पाया तकमील तक पहुंच जाएगा. आपने देखा होगा कि उसमें इंग्लैंड से भी व्लॉगर्स आए, उन्होंने उसको देखा कि जी एक डेड प्रोजेक्ट है. इसी तरह कश्मीर के दीगर डेड प्रोजेक्ट्स भी थे. तो ये जो सस्ती बिजली और आटे का कंसेप्ट है कि जी ये कहीं 2023 में नहीं, नॉट एट ऑल. ये आहिस्ता आहिस्ता ये पकड़ता गया ज़ोर. और ये 2003 ऑनवर्ड्स ये इशूज़ मुसलसल मुख्तलिफ़ हुकूमतों में ज़ेर बहस आते रहे. और जो गुज़श्ता हुकूमत थी उसमें सस्ती बिजली के हवाले से पूंछ में एक स्ट्राइक भी हुई, जो फिर थोड़ा सा उसमें वायलेंस का एलिमेंट भी आया. पुलिस की बसें जली, मुख्तलिफ पर्चे हुए, लोग गिरफ़्तार भी हुए.
تو اٹس ناٹ ون ڈے اور ون ایئر سمپل فنومینا، یہ ایک چلتا ہوا پروسیس تھا. اور پھر جب یہ جو مطالبہ تھا 2023 میں، اس میں میری سینٹ کی تقریر جو ہے وہ آن ریکارڈ ہے. پاکستان کی سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں پرائم منسٹر نے بات کی کہ یہ جو سستی بجلی ہے یہ آزاد کشمیر کے شہریوں کا شاید اس لیے بھی رائٹ ہے کہ ہائیڈل ہمارے جو ایگریمنٹس ہیں وہ نہیں ہیں، اور جو کاسٹ آف پروڈکشن اور ایڈمنسٹریٹو چارجز کے ساتھ مجھے یہ لیوریج دیا جائے کہ اس کے بعد اگر میں اس میں کوئی لوکل ٹیکسز ڈالنا چاہوں یا اس کو سستا کرنا چاہوں. لیکن وہ بیانیہ پایا تکمیل تک وہ مطالبہ میرا نہ پہنچ سکا، اور پھر عذاب آند اسی بات کو آگے لے کے پھر یہ جو سستی بجلی اور سستے آٹے کی بات ہے یہ آگے چلی، اور پھر فیڈرل گورنمنٹ نے اس پہ ایکسٹریم لیول کی جنروسٹی دکھائی، اور 3 روپے بجلی انہوں نے نوٹیفائی کرنے کے لیے مجھے 1 سال میں تو وہ فیڈرل گرانٹ مل گئی 23 بلین کی. بٹ فار دا لاسٹ فزیکل ایئر جو وہ تو آخری 2-3 ماہ تھے، جو 12 ماہ کے میں مجھے اس سستی بجلی پروجیکٹ پہ آلموسٹ 71 بلین روپیز، اور یہ جو 2000 روپیہ من آتا تھا اس میں سبسٹائزڈ ریٹس میں مجھے یہ ڈیفیسٹ آن مائی اون ریسورسز مجھے اپنی اپنے جو ریکننگ بجٹ تھا اس کو انہانس کر کے، اور پھر میں نے اس لیول کی بچت کی کہ آزاد کشمیر کی تاریخ میں وہ اس لیول کی آپ نے اپنے غیر ضروری غیر ترقیاتی اخراجات آپ نے کم نہیں کیے ہوں گے جسٹ ٹو میٹ دس ڈیفیسٹ کہ یہ 3 روپے بجلی جو ہے یہ چلتی رہے. تو اٹس ناٹ اے ون ڈے فنومینا. اور جہاں تک تو سستی بجلی اور سستے آٹے کی بات تھی وہ تو ایک عام شہری کا بھی مطالبہ تھا. اور اس کے بعد یہ جو ایکشن کمیٹی کے دوست تھے انہوں نے شاید دیکھا کہ ایک پاپولر نیریٹو مل گیا تو ہمیں اسپیس مل رہی ہے پالیٹکس میں تو لینی چاہیے. لیکن جو تھوڑا سا کیوس یا کنفیوژن یہ دوست کریٹ کرتے ہیں کہ یہ جب مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم عوامی نمائندے ہیں تو پھر پوری دنیا میں سویلائزڈ اور ان سویلائزڈ ورلڈ اس میں نمائندگی کے دعوے داروں کے لیے آپ کو کسی فورم سے گزرنا پڑتا ہے. یو ہیو ٹو بیکم اے پولیٹیکل پارٹی. اگر تو آپ سول سوسائٹی ہیں پھر تو ٹھیک ہے، اگر آپ کوئی پریشر موومنٹ ہے ود ان دا لمٹس آف دا لا اینڈ کانسٹیٹیوشن تب بھی ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ عوامی نمائندہ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو اس کے پھر 2 ہی معروف راستے ہیں ہمارے آئین کے اندر، آئین آزاد کشمیر میں جو 1974 کا عبوری آئین ہے، کہ آئدر اٹ از لوکل گورنمنٹ گورننس سسٹم، اور دوسرا جو طریقہ ہے وہ ہے آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں آپ آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑیے یا کسی پارٹی کا ٹکٹ لے کے آئیے، تو پھر آپ یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ آپ کے پیچھے ایک ایسا آئینی مینڈیٹ ہے کہ جس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. اس طرح تو آزاد کشمیر میں 33 انتخابی حلقے ہیں اور 33 لاکھ رجسٹرڈ آلموسٹ ان کے ووٹرز ہیں، تو 5-10 ہزار لوگ وہ 0.1% سے بھی نیچے ہیں. وہ اس پورے نظام کو جبر کے زور پر یا تمبر کے ڈنڈے وہ دکھاتے ہیں جو ہمارا ایک لوکل سا درخت ہے اس کے، تو اس کو یرغمال بنا کے اسٹیٹ آرگنائزیشنز کو آپ جبر کی بنیاد پر یا خوف پیدا کر کے تو لیجسلیشن یا اپنے مطالبات کی تکمیل کی بات کرنا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ یہ جو ہے ایکسیڈ کر رہے ہیں جو کانسٹیٹیوشنل ڈومین ہے اس سے. اگر کسی کو بھی اپنے عوامی نمائندہ ہونے کی بنیاد پر اپنے مطالبات کی پذیرائی کروانی ہے تو اس کے لیے ایک منشور چاہیے، ایک سیاسی جماعت چاہیے، اور اس کے بعد اسکائی از دا لمٹ، آپ الیکشن لڑیں جیتیں، اور پھر جو آپ اپنا منشور لے کے آئے ہیں لوگوں میں، اگر آپ کو آزاد کشمیر کی عوام وہ مینڈیٹ دیتی ہے تو کیجیے. مقبوضہ کشمیر پہ سر ایک کامنٹ بتائیں آپ. مقبوضہ کشمیر کی جو وہاں پہ تحریک ہیں اور جو موومنٹس وہاں پر ہوتی ہیں ان کو پھر دیکھتے بھی ہیں. ریسنٹلی وہاں پر جو رائزنگ ٹینشنز ہیں وہ اپنی فل اسٹیٹ ہوڈ مانگ رہے ہیں لداخ میں، ان کی جاب اور لینڈ پروٹیکشن کے رائٹس مانگ رہے ہیں جو کہ ان کے ڈیموکریٹک رائٹس ہیں. ان کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اس کے بعد جس طرح کا کریک ڈاؤن ان کے اوپر ہو رہا ہے اس کے اوپر آپ کا کامنٹ؟ دیکھیے میں یہی تو ان سے کہتا ہوں اپنے دوستوں سے کہ آپ ایک لمحہ نہیں لگاتے آگ اور خون کی داستان کو دفن کرنے میں. یہ جو ریاستی جھنڈا ہے جو آزاد کشمیر کا قومی پرچم ہے، اس کے پیچھے اگر پاکستان کے قومی پرچم کی طاقت نہ ہو تو یہ پرچم آپ کو مقبوضہ جموں کشمیر لے لداخ میں کہیں نظر آیا؟ اسٹیٹ ہوڈ ہی گئی، اور پھر اسٹیٹ ہوڈ کے بعد انہوں نے یونین ٹیریٹریز کا درجہ دیا، انہوں نے تو وہاں پہ پروونشل اسٹیٹس بھی نہیں دیا، اور جتنی پاکستان کی کل افواج ہیں اس سے زیادہ افواج انہوں نے وہاں پہ شہری آزادیوں کو سلب کرنے کے لیے رکھی ہوئی ہیں. 5 اگست 2019 کے بعد تو مقبوضہ جموں کشمیر اور لیہ لداخ کا علاقہ پریکٹیکلی ایک جو ہے وہ عقوبت خانے میں تبدیل ہو چکا ہے. علی گیلانی جیسے مرد حق کا اگر آپ جو
90 سال سے زائد عمر کا بزرگ تھا, اس کا جنازہ آپ لوگوں کو پڑھنے سے پڑھانے سے خوفزدہ ہیں. ابھی عبدالغنی بھٹ صاحب پروفیسر صاحب فوت ہوئے, ان کے جنازے میں بھی لوکل اسمبلی ممبر کو تک کو نہیں جانے دیا گیا. تو خوف کے تابع زندگی گزارنا, یہ آزادی کی قدر ایل او سی کے پار بسنے والوں سے پوچھئے. اگر ہندوستان ان کو سونے میں بھی تول دینا تو ان کے دل سے پاکستان کی محبت نہیں مٹائی جا سکتی. یہ سستی بجلی اور سستا آٹا, یہ تو قوموں کی زندگی میں آزادی کی متبادل, آپ نے کبھی پوری انسانی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ کسی قوم کو کہا جائے کہ تمہیں غزہ میں مثلا اسرائیل کہے کہ آپ کو میں سونے کے محلات بنا دیتا ہوں, آپ اپنے فلسطین کی جو دو مملکت کا جو نظریہ ہے اس سے آپ دستبرداری اختیار کر لیں تو وہ کر لیں گے. Your message today will matter the most to the people of Azad Jammu and Kashmir, sir. Thank you so much for your time once again, sir.